अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल हम सबक नंबर 13 को पढ़ेंगे। और अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और लेसन नंबर 13 जो है सबक 13 को पढ़ने से पहले आप साबिका तमाम असबाक को पढ़ लीजिए, ताकि आपको सब के सब कवाइदों का जितने भी रूल्स हैं जिनके मुताबिक हम इस सबक 13 को पढ़ेंगे और आने वाले असबाक को पढ़ेंगे और जो पढ़े गए हैं पीछे, उन कवाइदों का आपको इल्म हो जाए और उसके मुताबिक आप हर नए सबक को आसानी से सीख कर पढ़ सकें। और साबिका तमाम असबाक की वीडियोस के लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप वहां पर क्लिक करके आसानी से लेसन रीड कर सकते हैं। साबिका असबाक की तरह आज भी इंशाल्लाह हम सबक नंबर 13 को पढ़ने से पहले इसके कवाइद जो हैं जिसके मुताबिक हमने सबक को पढ़ना है उसको पढ़ना सीखेंगे और उसके बाद इंशाल्लाह हम सबक की तरफ चलेंगे। सबसे पहले आते हैं सबक नंबर 13 का नाम तशदीद। सबक नंबर 13 का नाम है तशदीद। इसको अक्सर लोग शद भी कहते हैं, तो इसको तशदीद कहेंगे, दुरुस्त नेम जो है। अब पहला सवाल, तशदीद किसे कहते हैं? तो तीन दंदान वाली, मतलब तीन दांतों वाली, ये देखें तीन दांत बने हुए हैं, डब्ल्यू टाइप शेप होती है जो, इसको तीन दंदान वाली जो इसको यूं भी कह सकते हैं कि तीन दंदान वाली शक्ल को तशदीद कहते हैं। जो आपको आसान लगे, डब्ल्यू टाइप शेप कह लें, डब्ल्यू शेप कह लें इसको, या फिर तीन दंदान वाली शक्ल कह रहे हैं, जो आपको आसानी से जो आप कह सकें वही बेहतर है। तो तीन दंदान वाली शक्ल को तशदीद कहते हैं। पहले अगर आप शद कहते थे तो अब शद कहना छोड़ दीजिए, अब तशदीद जो है वो बेहतर जो बेहतर लफ्ज़ है इंशाल्लाह हम उसको पढ़ेंगे। तो तशदीद कहते हैं, तीन दंदान वाली शक्ल को तशदीद कहते हैं। सवाल नंबर 1 मुकम्मल हो गया, ठीक है। अब चलेंगे आगे, मुशद्दद किसे कहते हैं? मुशद्दद, ये दूसरा सवाल है, किसे कहते हैं? सेम जिस तरह आपने पढ़ा हरकात किसे कहते हैं, फिर मुतहर्रिक किसे कहते हैं, तनवीन किसे कहते हैं, मुनव्वन किसे कहते हैं, साकिन किसे कहते हैं, साकिन हर्फ को कैसे पढ़ेंगे। और इसी तरह से अब यहाँ पर ये आइए, उन्होंने कहा कि ये जो साइन है इसको तशदीद कहते हैं, तो मुशद्दद किसे कहते हैं? तो जिस हरफ पर तशदीद हो उसे मुशद्दद कहते हैं। मिसाल के तौर पे देखिए, ये ता लिखा हुआ है जो, ये एक हरफ है। अब इसके ऊपर ये डब्ल्यू टाइप शेप जो है वो तीन दांतों वाली शक्ल बनी हुई है, साइन बना हुआ छोटा सा। अब ये तशदीद जिस हरफ पर आएगी उस हरफ को हम मुशद्दद कहेंगे। तो ये हमको बताया जा रहा है कि जिस हरफ पर तशदीद हो उसे मुशद्दद कहते हैं। उम्मीद करता हूँ इन दो सवालों की तो आपको समझ आ गई होगी। अगर मैं इंशाल्लाह मज़ीद अगले भी सारे सवाल आपको समझाऊंगा, लेकिन फिर भी अगर आपको कुछ ना समझ आए तो आप नीचे मुझे कमेंट करके उसमें पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह मैं आपको जहाँ तक मुमकिन हुआ मैं आप समझाने की कोशिश करूँगा। अब तीसरा सवाल है कि उन्होंने हमें ये भी बता दिया कि तशदीद ये है, मुशद्दद ये है। अब मुशद्दद हरफ को पढ़ने का तरीका क्या है, मुशद्दद हरफ को कैसे पढ़ते हैं, तो वो इंशाल्लाह पढ़ते हैं। मुशद्दद हरफ को दो मरतबा पढ़ेंगे। जो मुशद्दद हरफ होता है उसको दो मरतबा पढ़ेंगे। कैसे दो मरतबा? एक मरतबा अपने से पहले वाले मुतहर्रिक हरफ से मिलाकर, और दूसरी मरतबा खुद अपनी हरकत के मुताबिक ज़रा रुक कर पढ़ेंगे। अब ये क्या चीज़ है, ये मैं आपको बताता हूँ। अब ये देखिए, उन्होंने कहा है कि पहली मरतबा अपने से पहले वाले मुतहर्रिक हरफ से मिलाना है, मुशद्दद हरफ को। अब ये मुशद्दद है ना, इसको अब मिलाएंगे हम। फर्स्ट टाइम हमजा ता ज़बर अत, यानी कि इस ता से पहले ये जो हमजा है इसके ऊपर हरकत है तो ये मुतहर्रिक है। पहली बार अपने से पहले वाले मुतहर्रिक से मिलाया। अब दूसरी बार अपनी हरकत के मुताबिक ज़रा रुक कर। कैसे? इसकी अपनी हरकत है ता ज़बर ता, अब इसको आता नहीं पढ़ना, ज़रा रुक कर अत्ता, ये हमको बताया जा रहा है। तो बाकी इंशाल्लाह हम अभी प्रैक्टिकल करेंगे, आपको सबसे ज़्यादा इंशाल्लाह बेहतर अंदाज में आपको ज़्यादा समझ आ जाएगी। इंशाल्लाह आप आसानी से इसको सीख सकेंगे, पढ़ सकेंगे जब प्रैक्टिकल करेंगे। फ़िलहाल हम रूल्स पढ़ रहे हैं, इसके कवायद इनको आप समझ लीजिए ताकि लेसन आसान हो। मज़ीद आगे चलते हैं। अब अगला सवाल हमको दिया गया है कि नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद को कैसे पढ़ते हैं, उसमें क्या होता है। तो जो नून मुशद्दद से क्या मुराद है भी? ये नून लिखा हुआ है, फॉर एग्जांपल ये देखिए, ये नून लिखा हुआ है, इसके ऊपर ये तशदीद है, ये मुशद्दद है इसको, और ये मीम है, मीम के ऊपर भी तशदीद है, ये दो हरफ। ठीक है, हमको बताया जा रहा है कि नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद में हमेशा गुन्ना होता है। गुन्नों के भी जो है वो
کچھ قسمیں ہیں. تو جیسا کہ آپ نے اخفا کا غنہ پڑھا ہے اس کی آواز کچھ اور ہے. اب یہ جو نون مشدد اور میم مشدد کا غنہ ہے اس کی آواز کچھ اور ہے، پڑھنے کا طریقہ تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے. تو اس کو ہم کیسے پڑھیں گے؟ نون مشدد اور میم مشدد میں ہمیشہ غنہ ہوتا ہے، غنے کے ساتھ پڑھیں گے. غنے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ غنے کا معنی ہے کہ ناک میں آواز لے جانا، جیسے ان ان ام، یہ ناک میں آواز چلی گئی نا، یہ غنہ ہوتا ہے. اور غنے کی مقدار، غنے کا ڈیوریشن، مطلب میں نے غنہ کیا، یہ جو میں رک رہا ہوں یہ جو ہے وہ ایک الف کے برابر. ایک الف کو آپ یوں کہہ لیں کہ ایک سیکنڈ کے برابر. آسانی سے میں آسان الفاظ میں بتاؤں تو ایک الف کی مقدار جو ہوتی ہے وہ ایک سیکنڈ کے برابر کر لیں آپ، ٹھیک ہے. تو غنے کی جو ڈیوریشن ہے، غنہ کرنے کی جو آواز جاری رہے گی ایک الف کے برابر، مین ایک سیکنڈ تک آپ جاری رکھیں گے. امید کرتا ہوں یہ بھی سمجھ آ گیا ہوگا آپ کو. آگے چلتے ہیں. جب حروف کلکلہ مشدد ہوں تو انہیں کیسے پڑھیں گے؟ اب آپ نے سبق 11 میں پڑھا تھا کہ جب حروف کلکلہ ساکن ہوں، یعنی کہ 5 حروف کلکلہ جو آپ نے پڑھے ہیں سبق نمبر 11 میں، قوف، تو، با، جیم، دال، جب ان پر جزم آتی ہے تب تو ہم ان میں کلکلہ خوب ظاہر کرتے ہیں. تو جب یہ حروف کلکلہ جو 5 ہیں، یہ جو ریڈ آئیں گے نا، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ جو ریڈ کلر میں آئیں گے یہ 5 لیٹرز ہیں، یہ حروف کلکلہ ہیں. تو ان کو ہم کیسے پڑھیں گے؟ جب ان کے اوپر تشدید آئے گی. تشدید جب آ جائے گی حروف کلکلہ پر تو ہم ان میں جماؤ کریں گے، ہلکا سا رک کے پڑھیں گے. جب ساکن تھے تو ہم نے پڑھا تھا اتو، لیکن اب یہ مشدد ہیں تو ات نہیں، انہوں نے کہا کہ جماؤ کے ساتھ. جماؤ سے کیسے؟ ات، ایسے پڑھیں گے، ہلکا سا اس آواز کو جما کے روک کے پڑھیں گے. مزید یہ انشاءاللہ آپ کو میں مزید پریکٹیکل کرواتا ہوں انشاءاللہ اس کو کیسے پڑھنا ہے. فی الحال ڈیفینیشن. اب آگے چلتے ہیں. آگے ہم کو یہ بتایا گیا کہ پہلا حرف متحرک ہو، یعنی کہ پہلے حرف پر اگر حرکت ہے، جیسے کہ یہ دیکھ رہے ہیں آئین کے اوپر، یہ آئین کے چھوڑ دیجئے، با کے اوپر حرکت ہے، با کے اوپر، ٹھیک ہے. پہلا حرف متحرک ہو، دوسرا حرف ساکن اور تیسرا حرف مشدد ہو. کیا بتایا جا رہا ہے؟ پہلا حرف متحرک ہو، دوسرا حرف ساکن ہو، تیسرا حرف مشدد ہو. تو اکثر مرتبہ، ہمیشہ نہیں، اکثر مرتبہ جو ساکن حرف ہے اس کو ہم نے چھوڑ دینا ہے، اس کو چھوڑ دیں گے اور متحرک حرف کو مشدد حرف سے ملا کر پڑھیں گے. کیسے؟ یہ دیکھیے با کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں نا حرکت ہے. اب دال ساکن ہے، انہوں نے کہا کہ دوسرا ساکن، تیسرا مشدد، یہ تا تیسرا مشدد ہے. تو اب ہم کیا کریں گے؟ جب ہجے کریں گے نا، ہجے، تب تو ہم پڑھیں گے با، دال، تا، زبر، بت. یہ انشاءاللہ ہم نے اس کی پریکٹس کرنی ہے ابھی. یہ اس کی 6 ایگزامپلز آئیں گی، 6 ایگزامپلز انشاءاللہ آئیں گی لاسٹ میں لیسن 13 کی. تو میں آپ کو یہ سکھاؤں گا کہ اس کو کیسے پڑھنا ہے. فی الحال اس قاعدے کو یاد کر لیجئے کہ پہلا حرف متحرک، دوسرا ساکن، تیسرا مشدد ہو تو اکثر مرتبہ، ہمیشہ نہیں، ساکن حرف کو چھوڑ دیں گے اور متحرک حرف کو مشدد سے ملا کر پڑھیں گے. دیکھا نا، یہ آگے انہوں نے کہا کہ یہ جو جب عبد تم تھا تو ہجوں میں تو ہم نے دال کا نام لیا، جب بغیر ہجوں کے پڑھا تو عبد تم بن گیا، دال بیچ میں سے نکل گیا. یہ والا اس قاعدے کے مطابق پڑھا تو انشاءاللہ مزید پریکٹیکل ہم آگے جا کرتے ہیں. اب مزید انہوں نے ہمیں جو ہے وہ احتیاط بتائیے کہ سبق میں آپ تشدید کی مشق کے ساتھ ساتھ حروف قریب الصوت جو آپ نے سبق نمبر 4 میں پڑھے ہیں، ساری پریکٹس کی ہے آپ نے. ملتی جلتی آواز والے حروف جو ان میں آپ نے واضح فرق کرنا ہے، واضح فرق کرنا ہے. تب حروف مستعلیہ ہیں، حروف قریب الصوت آ رہے ہیں، تو ان سب حروف کلکلہ آ رہے ہیں بیچ میں، ساکن حرف آ رہے ہیں، مشدد حرف آ رہے ہیں. ہر چیز کو انشاءاللہ ہم اس کے مطابق پڑھیں گے، جو ہم نے قواعد ہر سبق کو پڑھنے سے پہلے پڑھیں اس کے مطابق پڑھیں گے انشاءاللہ. ابھی انشاءاللہ ہم سبق نمبر 13 کو شروع کریں گے. آپ میرے ساتھ مل کے ریپیٹ کرتے جائیے. جب میں پڑھ لوں گا تو میرے بعد آپ جو ہے انشاءاللہ میں آپ کو ٹائم دوں گا، اس میں آپ ریپیٹ کرتے جائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمزہ تا زبر ات
مشدد حرف کو 2 مرتبہ پڑھیں گے نا. یہ مشدد ہے، اس کو 1 مرتبہ اپنے سے پہلے والے متحرک سے ملائیں گے. کیسے؟ حمزہ تا زبر ات، تا زبر تا، اتا، حمزہ تا زیر ات، تا زبر تا، اتا، حمزہ تا پیش ات، تا زبر تا، اتا، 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 حمزہ تو زبر ات تو. جب یہ ساکن تھا تو ہم نے پڑھا تھا اتو، جب حروف کلکلا کے اوپر جزم آئی تھی ساکن تھا، لیکن اب مشدد ہے تو ہم نے پڑھا ہے کہ جب حروف کلکلا مشدد ہوں تو انہیں جماؤ کے ساتھ پڑھیں، جماؤ سے بھی تھوڑا سا رک کے. حمزہ تو زبر ات تو، تو زبر تو، ات تو، حمزہ تو زیر ات تو، تو زبر تو، ات تو، حمزہ تو پیش ات تو، تو زبر تو، ات تو، ات تو، ات تو، ات تو، حمزہ زا زبر از، یہ آواز ہلکی سی آنی چاہیے سیٹی کی، از. حمزہ زا زبر از، زا زبر زا، عزا. حمزہ زا زیر از، زا زبر زا، عزا. حمزہ زا پیش از، زا زبر زا، عزا. عزا، عزا، عزا. حمزہ ذال زبر اذ، ذال زبر ذا. اب ذال پر زا طرح کی آواز نہیں آنی چاہیے، یہ زا کی آواز سی زا، اس پر ہم نے تھوڑی سی سختی کی ذال کو نرمی سے. حمزہ ذال زبر اذ،
ذال زبر ذا، الذا، حمزہ ذال زیر اذ، ذال زبر ذا، اذ، حمزہ ذال پیش اذ، ذال زبر ذا، اذ، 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 اذ۔ ابھی آگے انشاءاللہ کافی لیسن لمبا ہے، تو انشاءاللہ تعالی میں آپ کو 3 سے 4 ویڈیوز کے اندر پورا لیسن 13 انشاءاللہ جو ہے وہ پیش کر دوں گا، تو آپ انشاءاللہ آسانی سے سیکھ کر پڑھ سکیں گے۔ ابھی آج کی ویڈیو میں اگر میں آپ کو ریکارڈ کر کے دیتا ہوں سارا لیسن، تو یہ بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی ویڈیو، تو اس لیے انشاءاللہ میں آپ کو 10-10 12-12 منٹ کے انشاءاللہ لیسن بنا کر دے دوں گا، تو وہ آپ آسانی سے پڑھ کے جو ہے وہ سن کے میرے ساتھ مل کے جو ہے پڑھیں گے جب، تو اس کے بعد آسانی سے سیکھ کر پڑھ سکیں گے انشاءاللہ۔ تو حاضر ہوتے ہیں کل جو ہے وہ نیکسٹ کلاس میں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور شیئر ضرور کیجیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔